بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عماد مجید اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل عماد مجید۔ میں آپ سب کو آپ کے ہی چینل کے اوپر خوش آمدید کہتا ہوں۔ بڑی بریکنگ نیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ حکومت اور تحریک انصاف میں مذاکرات کامیاب اور عمران خان کی رہائی کی خبر۔ مکمل خبر کی تفصیلات شیئر کرنے سے پہلے آگے بڑھنے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے اس دوست کے ساتھ جو کہ جس کا تعلق پی ٹی آئی کے ساتھ ہے۔ بڑھتے ہیں خبر کی جانب۔ آج نیوز نے، پاکستان کے بڑے ٹی وی چینل آج نیوز نے، انہوں نے خبر شیئر کی ہے کہ حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات ہوئے ہیں۔ بیرسٹر غور علی خان، علی مین گڈا پور، محسن نقوی، اس کے علاوہ رانا ثناءاللہ صاحب اور حکومتی جو ارکین ہیں اور تحریک انصاف میں آپس میں جو مذاکرات ہوئے ہیں وہ کافی زبردست طریقے سے ہوئے ہیں اور مذاکرات میں مثبت رویہ دیکھا گیا ہے۔ اور جو آج نیوز ہے اس نے یہ خبر دی ہے کہ جو تحریک انصاف والے جو ہیں وہ اس مذاکرات سے کافی زیادہ خوش نظر آ رہے ہیں، اور تحریک انصاف کے جو بیرسٹر غور علی خان صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ علی مین گڈا پور صاحب کو سارا اختیار ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں۔ اچھا، حکومت کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں، تحریک انصاف مثبت رویہ دکھا رہی ہے، حکومت جو ہے وہ مثبت رویہ دکھا رہی ہے تاکہ کسی طریقے کے ساتھ یہ معاملہ جو ہے وہ سلجھایا جا سکے، لیکن تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ عمران صاحب کو رہا کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آج نیوز جس طرح خبر دے رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے اوپر حکومت اب تھوڑی تھوڑی آمادگی کا اظہار کر رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب رہا ہوتے ہیں یا نہیں، یا پھر دوبارہ ڈیڈ لاک برقرار رہے گا، آنے والا وقت ڈیسائیڈ کرے گا۔ اور آج کے دن ہی تحریک انصاف کا احتجاج ہے، دیکھتے ہیں کہ احتجاج کیا رنگ لاتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔